बहारों के फूल पार्ट 1। मौसम अचानक बदल गया था। थोड़ी देर पहले की बात थी कि खिड़कियों से धूप छन छन कर अंदर आ रही थी और आसमान बिल्कुल साफ था। छुट्टी का दिन था। फारिक घर पर ही था। वह बच्चों और फारिक को नाश्ता करवाने के बाद किचन में खाली जहन लिए खड़ी थी। उसका जहन उलझन का शिकार हो रहा था और हाथ पांव बेजान। चंद मिनट वहां चुपचाप खड़ी वह अपने होशो हवास को जमा करने की कोशिश में लगी रही। अचानक उसने महसूस किया जैसे आसपास अंधेरा सा छा रहा हो। क्या मेरी आंखों की रोशनी जा रही है? उसने होश में आते हुए सोचा। खिड़की से बाहर नजरें दौड़ाई तो धूप गायब थी और आसमान बादलों से ढक चुका था। यह एकदम क्या हुआ? वह चौंकी और टेरेस पर आकर खड़ी हो गई, जो उसका पसंदीदा मकाम था। उसके आने की देर थी कि एकदम बारिश शुरू हो गई। एक बौछार उसके चेहरे पर आकर पड़ी। उसने गहरी सांस ली। लंबा वक्त हुआ उसने बारिश की बूंदों के साथ खेलना छोड़ दिया था, मगर आज उसने हाथ को बढ़ाया और उन बूंदों को अपनी हथेली में जमा करने लगी। उसने हथेली अपने करीब की, उन बूंदों को गौर से देखने लगी। अचानक उसकी आंखों से दो कतरे टपके और हथेली में जमा पानी में खो गए। क्या फर्क था उन दोनों पानियों में? दोनों ही बरसने के बाद एक जैसे हो गए थे। नेहा, कहाँ हो भाई तुम? उसके कानों में फारिक की आवाज गूंजी। वह उसे पुकार रहा था। इससे पहले कि वह कोई जवाब देती उसकी पुकारे, वह उसे पुकारती ऊपर आ गया और टेरेस पर आकर खड़ा हो गया। तुम यहाँ हो? कब से आवाज दे रहा हूँ। वह चिढ़कर बोला। कहिए, कोई काम था? उसने सपाट लहजे में पूछा। वह खुद को संभाल चुकी थी। मैं जरा असद की तरफ जा रहा हूँ, वापसी पे रात हो जाएगी, वह कहकर मुड़ने लगा। फिर अचानक ही उसे कोई ख्याल आया। वह रुका और उससे बोला, अम्मी का फोन आया था सुबह में। जी, उसने हलक से मुश्किल से निकाला था। खैरियत है सब? उसने दोबारा सवाल किया। किसी की दर्द की खबर देनी थी, उसने धीरे से जवाब दिया। ओह, कौन? वह एकदम सीधी हो गया। अम्मा के कजिन थे। उसने ठंडी सांस ली। ओह, तो तुम्हारे मामू हुए ना? फारिक ने सर हिलाया। नेहा ने उस जुमले के जवाब में कुछ कहना मुनासिब नहीं समझा, सो खामोश खड़ी रही। फिर जाना नहीं है उनकी तरफ? नेहा की खामोशी पर फारिक ने पूछा। नहीं, वह यहाँ नहीं रहते, अमेरिका में रहते हैं, नेहा ने जवाब दिया। फिर उनकी फैमिली से फ़ोन पर ही बात कर लो, फारिक बोला। उनकी कोई फैमिली नहीं है, नेहा की आवाज़ कुएं से आई। मतलब? फारिक ने हैरानी से पूछा। उन्होंने शादी नहीं की। नेहा ने सीने में घुटी सांस बाहर निकाली। ओह सैड। ठीक है, मैं चलता हूँ। यह एक तो यह बारिश। उसने आसमान की तरफ देखकर मुंह बनाया। फारिक को बारिश का मौसम सख्त नापसंद था। उसके निकलते ही बारिश तेज हो गई थी। उसने भी फारिक की मौजूदगी में अपनी आंखों पर जो बंद बांध रखा था उसे धीरे से खोल दिए। आंखें उसकी आंखों से टपकने वाले कतरों की रफ्तार बारिश से भी ज्यादा तेज थी। वह खुलकर रो रही थी। मरना एक अफसोसनाक हकीकत सही, मगर बगैर जिए मर जाना बहुत तकलीफ देने वाला होता है। उसने हाथ आंसू पोंछते हुए सोचा, जरूरी नहीं कि हर बार अक्ल से किया हुआ फैसला ही सही हो। कुछ मामले सिर्फ दिल के होते हैं, उनके लिए सारे फैसले दिल पर ही छोड़ देना अच्छा होता है। रोकर उसकी भड़ास काफी हद तक निकल चुकी थी और दिल हल्का हो गया था, लेकिन कब तक? वह जानती थी कि यह मलाल मेरी जिंदगी में सारी जिंदगी रहने वाला नहीं। पिछले 20 सालों से वह यह कांटा अपने दिल से निकालने में नाकाम रही थी, और अब कांटा निकल भी जाता तो क्या होता? उसने कांटे की वजह से आसपास उस कांटे की वजह से आसपास जो जख्म फैल गया था, उसका इलाज इतना आसान नहीं था। अम्मा के पेट की तकलीफ किसी तरह से कम होने का नाम नहीं ले रही थी। दवा लेने की वजह से थोड़ी देर के लिए आराम तो आ जाता, मगर फिर दर्द से तड़पने लगती। बाबा उन्हें फौरन अस्पताल ले गए, जहां उन्हें एडमिट कर लिया गया। पता चला कि उन्हें पथरी है और डॉक्टर ने फौरन ऑपरेशन का मशवरा दिया है। और आजर बाबा के साथ ही अम्मा को अस्पताल लेकर आए थे। सबके हाथ पैर फूल गए। घबराने की कोई बात नहीं है, यह कोई इतना सीरियस बीमारी नहीं है, लेकिन अगर देर हो गई तो मुसीबत बन सकती है, डॉक्टर ने तसल्ली दी। उसने बाबा की तरफ और बाबा ने उसकी तरफ देखा। ठीक है डॉक्टर साहब, आप जैसा कहें हम तैयार हैं। फिर बाबा ने आहिस्ता से कहा, इसके सिवा कोई चारा भी तो नहीं था। अगले दिन ऑपरेशन की डेट फाइनल कर दी गई।
بابا کی دونوں بہنیں دلی میں رہتی تھی اور ان کے بڑے بھائی سعودی عرب میں۔ دوسری طرف اماں کی اکلوتی بہن کئی سالوں سے یوکے میں تھی۔ ان میں سے کسی کا بھی فوراً سورت پہنچنا ناممکن تھا۔ پھر بھی بابا کو نے سب کو خبر دے دی۔ تہمینہ پھپھو، جو بابا کی سب سے بڑی بہن تھی، نے اگلے دن ہی فلائٹ سے پہنچنے کا وعدہ کر لیا۔ بابا کے چہرے پہ تھوڑا اطمینان آیا۔ بابا اپنے صافیہ خالہ کو بتایا۔ نیہا کو ایک دم کچھ یاد آیا۔ صافیہ خالہ؟ اوہ، انہیں تو میں بھول ہی گیا۔ لیکن بھائی، وہ تمہاری خالہ کب ہیں؟ خالہ تو وہ تمہاری اماں کی ہیں، اکلوتی سگی خالہ۔ تمہاری تو وہ نانی ہوئی رشتے میں۔ بابا نے کہا، جی چلیں، نانی ہی سہی، انہیں بھی تو بتا دیں۔ نیہا جلدی سے بولی، ابھی تو کافی رات ہو گئی ہے، صبح بتاؤں گا۔ بابا کچھ سوچتے ہوئے بولے، صفیہ خالہ کے تصور سے نیہا کی بڑی اچھی یادیں جڑی تھیں۔ اس نے نانی نانا تو اس کو یاد نہیں تھے، وہ اس کے بچپن میں ہی گزر چکے تھے۔ ایک ہی خالہ تھی، وہ بھی دور کی۔ ددھیال ادھر ادھر بکھرا ہوا تھا۔ بس ایک صفیہ خالہ تھی جو اکثر آیا کرتی تھی اور نیہا پر محبت کے خزانے لٹایا کرتی تھی۔ ان کے بہت ہی شاندار اور خوبصورت گھر میں نیہا بھی بچپن میں کئی بار گئی تھی۔ پھر ان کا آنا دھیرے دھیرے کم ہو گیا۔ وجہ یہ تھی کہ ان کے دوسرے نمبر والے بیٹے امریکہ میں جا بسے تھے اور وہ انہیں اکثر اپنے پاس بلاتے تھے، پھر انڈیا کئی مہینے تک آنے نہیں دیتے تھے۔ پھر کچھ بڑھتی عمر نے بھی خالہ کا گھومنا پھرنا کم کر دیا تھا۔ ابھی ان کا نام اچانک سے ذہن میں آیا تو ان سے ملنے کی خواہش بھی جاگ اٹھی۔ کئی سالوں سے اماں اور خالہ کا ملنا جلنا صرف فون پر ہی تھا۔ خیر، ہندوستان میں ہوں گی تو ضرور آئیں گی، اس نے سوچا۔ اگلی صبح اماں کو آپریشن تھیٹر میں لے جایا گیا۔ ایڈمٹ تو وہ ایک دن پہلے سے تھی۔ وہ بابا اور آذر تینوں ہی پریشان صورت میں ساتھ بیٹھے تھے۔ آذر 14 سال کا بچہ تھا اور گھبرایا ہوا تھا۔ دعا کرو کچھ نہیں ہوگا ہماری اماں کو، اس نے بھائی کے ہاتھوں پر تھپکی دی۔ وہ خود کون سا بڑی تھی، 19ویں میں لگی تھی، سیکنڈ ایئر میں تھی اور 2 ہفتوں بعد اس کے سالانہ امتحان شروع ہونے والے تھے۔ لیکن اس وقت وہ سب کچھ بھول چکی تھی۔ اسے صرف اتنا یاد تھا کہ وہ اماں بابا کی سب سے بڑی بیٹی ہے اور اس وقت اس کے کندھوں پر بہت ذمہ داریوں کا بوجھ پڑ چکا ہے جسے اسے بخوبی نبھانا ہے۔ صفیہ خالہ لپک چھپک اسپتال پہنچ چکی تھی۔ ان کے گھر اسپتال سے بہت قریب تھا۔ سب کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھے ہوئے تھے۔ ڈاکٹر نے تھیٹر سے باہر آ کر خوشخبری سنائی، مبارک ہو، آپریشن کامیابی کے ساتھ پورا ہو گیا ہے۔ سب کے چہرے پر خوشی اور اطمینان کے رنگ بکھر گئے۔ اماں کو ہوش آیا تو انہیں کمرے میں شفٹ کر دیا گیا۔ ان کے چہرے پر کمزوری تو تھی مگر ایک ساتھ ایک پرسکون مسکراہٹ بھی تھی۔ ایک حادثے سے خیریت کے ساتھ گزر جانے کی خوشی کا اندازہ ہی اور تھا۔ انہیں خوش دیکھ کر سارا خاندان خوش نظر آنے لگا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے کمرے کا ماحول ہی بدل گیا۔ یہ مانا کہ تم لوگ بہت بزی ہو گئے ہو، مگر اب ایسا بھی کیا بیماری کہ کسی اور ضروری بات کی خبر ہی نہ ملے؟ خالہ زیادہ عمر ہو جانے کے باوجود چستی پھرتیلی نظر آ رہی تھی۔ انہوں نے صحیح موقع دیکھ کر شکوہ کر دیا، ارے نہیں خالہ جان، ایسی کوئی بات نہیں، عزیزہ کی طبیعت ٹھیک اچانک ہی خراب ہوئی اور جیسے ہی ہم اسپتال آئے تو بتایا آپ۔ بابا نے انہیں تسلی دی، بس بیٹا، نہ جانے کیسے دور ہے بھاگم بھاگ کا، ایک ہی شہر میں رہتے ہوئے مہینوں ملاقات نہیں ہو پاتی۔ انڈیا میں میرا رہنا بھی کم ہی ہوتا جا رہا ہے، یہاں رہ کر کروں بھی کیا، بھائی بھائی کرتا ہے گھر دیکھ کر تو میرا دل گھبرانے لگتا ہے، اس لیے جیسے ہی سکندر بلاتا ہے میں سامان سمیٹ کر کھڑی ہو جاتی ہوں۔ انہوں نے کہا، اب شہریار کی شادی ہی کر دیں خالہ، اور کتنا انتظار کریں گی؟ اماں نے کمزور آواز میں کہا، ہاں جیسے بڑا آسان ہے نا یہ کام، سینکڑوں لڑائیاں تو دکھائی ہیں صاحبزادے نے، کوئی پسند بھی تو آئے۔ اب تو غصے میں سے کئی سالوں سے میں خاموش بیٹھی ہوں کہ کرو اپنی مرضی کی اور رہو کنوارے۔ خالہ جلک بھن کر بولی، شہریار سے کہہ دیں خود ہی اپنی پسند کی ڈھونڈ لائے۔ اماں نے کہا، یہ بھی نہیں کر پائیں گے، ساتھ پڑھنے والیاں تو اپنی بیٹیوں کے لیے رشتہ ڈھونڈ رہی ہوں گی، اوپر سے بزنس اتنا پھیلا لیا ہے کہ انہوں نے ایک قدم ان کا شہر میں تو دوسرا قدم دوسرے شہر سے باہر۔ وقت کہاں ہے ان کے پاس، بس دعا ہی ہے کوئی میراکل ہو جائے۔ انہوں نے افسوس سے جواب دیا،
نانو اتنے کمال کے ہیں آپ کے بیٹے، اور میں نے انہیں اب تک دیکھا ہی نہیں، کبھی آئے ہی نہیں وہ ہمارے گھر۔ نیہا کے لہجے میں کچھ بات تھی۔ وہ تو اپنے ہی گھر آئیں تو ان کی مہربانی ہے، خالہ کلک کر بولی۔ جب مرد کے پاؤں میں بیوی بچوں کی نام کی بیڑیاں نہیں ہوتی تو وہ ایسے ہی آزاد اور بے فکر رہتا ہے۔ بابا مسکرائے۔ اماں نے بیمار ہونے کے باوجود انہیں گھورا اور وہ بناوٹی غصے سے بابا کے قریب آ کر بولی، اچھا تو ہم آپ کے پاؤں کی بیڑیاں ہیں؟ ان کی بات سن کر بابا نے زوردار ٹھاسا لگایا اور کہا، ارے نہیں بھائی، تم سب لوگ تو میری زندگی ہو، اپنی فیملی کے بغیر تو میں ادھورا ہوں۔ اس نے مسکرا کر باپ کی طرف دیکھا۔ اماں کے چہرے پر بھی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ اماں تیزی سے صحت کی طرف لوٹ رہی تھی، مگر ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ انہیں کچھ دن اور اسپتال میں رہنا ضروری تھا۔ نیہا صبح میں بابا کے ساتھ اسپتال آ جاتی، بابا انہیں وہاں چھوڑتے ہوئے خود آفس چلے جاتے۔ شام میں واپسی پر اسے لیتے ہوئے کچھ دیر بیٹھ کر گھر چلے جاتے۔ رات کے وقت تہمینہ پھپھو اماں کی دیکھ بھال کے لیے اسپتال آ جاتی تھی۔ بابا اپنی بڑی بہن کے بہت شکر گزار تھے جن کے آ جانے سے مسئلہ حل ہو گیا تھا۔ تیسرے روز صفیہ خالہ اماں کو اسپتال دیکھنے آئی تو نیہا اپنی بایولوجی کی کتاب کھولے بیٹھی تھی۔ اماں کو سوئی لگی تھی تو وہ سکون سے سو رہی تھی۔ اس نے موقع غنیمت جانا۔ اسپتال میں کتاب کا کیا کام؟ صفیہ خالہ نے دھیرے سے پوچھا۔ میرے سالانہ امتحان ہونے والے ہیں، اسی کی تیاری کر رہی ہوں، اس نے بھی دھیرے سے جواب دیا۔ کون سی کلاس میں ہو؟ صفیہ خالہ نے خوش ہوتے ہوئے پوچھا۔ سیکنڈ ایئر کا امتحان دوں گی، اس نے مسکرا کر جواب دیا۔ اچھا بھائی، تو یہ سب ایسا کرو تم کہ میرے گھر چلی جاؤ، 5 منٹ کی ڈرائیونگ پر تو ہے، نیچے گاڑی کھڑی ہے، اس پہ ڈرائیور ہے، میں یہاں بیٹھ جاتی ہوں، تم سکون سے پڑھ لینا۔ اس کی آواز بے خیالی میں تھوڑی سی تیز ہو گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور کہتی، اماں کی آواز آئی، صفیہ خالہ صحیح کہہ رہی ہیں نیہا، ابھی نہ جانے مجھے کتنے دن اور رہنا پڑے، تم ان کے گھر جا کر اطمینان سے پڑھ لو۔ امی کی ممتا اس حال میں بھی اس کی فکر میں تھی، وہ جاگ چکی تھی، بالکل چند گھنٹوں کی تو بات ہے۔ اچھا ہے، ہم خالہ بھانجی کو بھی وقت مل جایا کرے گا پرانی باتوں کو یاد کرنے کا، صفیہ خالہ زور سے بولی۔ اس کے غور سے اس نے غور سے ماں کی طرف دیکھا۔ اماں نے اس کی آواز کا سوال پڑھ لیا۔ میں ٹھیک ہوں بیٹا، تم بے فکر ہو کر جاؤ۔ اس نے ہاں میں سے کھلا دیا۔ نانو کا گھر بہت بڑا تھا اور اس کے گھر میں بڑا سا باغیچہ بھی تھا۔ وہ وہاں گھر میں بچپن میں 2 3 بار آ جا چکی تھی اور ہر بار اسے یہ گھر خوب پسند آ جاتا تھا۔ پھر وقت کے ساتھ آنا جانا کم ہو گیا اور وہ گھر بھی اس کے دماغ سے نکل گیا۔ یہاں قدم رکھتے ہی اس نے اپنا بچپن پھر سے یاد آ گیا۔ اس نے جھجکتے ہوئے گھر کے اندر پاؤں رکھا۔ اندر جاتے ہی آمنہ خاتون سے آمنا سامنا ہو گیا۔ نجمہ نانو کی بہت پرانی کام والی تھی، گھر کا سارا انتظام انہی کے ہاتھوں میں تھا۔ گھر والے ان کی بہت عزت کرتے تھے اور وہ بھی گھر پر اپنی جان نچھاور کرتی تھی۔ اس کے اندر آتے ہی وہ تھوڑا چونک گئی۔ آداب پر وہ فوراً بولی، جیتی رہو۔ ان کی آنکھوں میں حیرت بدستور تھی، جیسے پہچاننے کی کوشش کر رہی ہوں۔ عزیزہ کی بیٹی، اس نے تعارف کروایا۔ نظمہ خاتون کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ اچھا اچھا، ماشاء اللہ، اتنی بڑی ہو گئی ہو۔ جواب میں اس نے صرف مسکرا دیا۔ تبھی فون کی گھنٹی بجی۔ انہوں نے فوراً فون اٹھایا اور پھر ہلا کر کچھ کہتی رہی۔ پھر فون کر کے اس کے پاس آئی۔ بیگم صاحبہ کا فون تھا، تمہارا ہی ذکر تھا، اندر آ جاؤ، آرام سے بیٹھو، میں تمہارے لیے کچھ پینے کو لاتی ہوں۔ میں مسکراتی ہوئی اندر چلی گئی اور وہ چاروں طرف گھر کو دیکھنے لگی۔ لاؤنج میں پڑے صوفے میں سے وہ ایک صوفے پر بیٹھ گئی۔ گھر میں خاموشی کا راز تھا۔ واقعی یہاں تو بڑی تنہائی ہے، سناٹا ہے، بیچاری نانو کیسی رہتی ہوں گی، اس نے سوچا۔ نظمہ خاتون جوس لے کر آئی تھی، جو اس نے فوراً پکڑ لیا۔ بیٹا تم آرام سے پڑھو، کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو بتا دینا، شرمانا نہیں، تھوڑی دیر میں کھانا لگ جائے گا، کچھ کھانے کو دل کر رہا ہو تو بتاؤ، بنوا دوں گی۔ انہوں نے بڑے پیار سے کہا۔ نہیں شکریہ، مجھے کوئی چیز نہیں چاہیے، جو پکا ہے وہ کھا لوں گی۔ وہ سر ہلاتی ہوئی دوبارہ اندر چلی گئی۔ نیہا نے کتاب کھولی، مگر عجیب بات تھی، اب اس کا دل پڑھائی میں نہیں لگ رہا تھا، وہ تو بس اس گھر کی ایک ایک چیز کو دیکھ رہی تھی۔ وہ تھوڑی پر ہتھیلی ٹکائے پیڑوں سے بھی اوپر نیلے آسمان پر تیرتے سفید بادلوں کو ناچتے ہوئے دیکھنے میں مگن تھی۔ ہرے بھرے پیڑوں کے پیچھے سے آسمان کتنا نیلا نظر آتا ہے،
या फिर यहाँ आकर आसमान ज़्यादा ही नीला है। मैं अपने घर की खिड़की से खंभों और तारों में उलझे हुए आसमान का मुकाबला इस आसमान से करने लगी थी। 5 घंटे कैसे गुजरे पता भी नहीं चला। और यह बात कि उन 5 घंटों में उसने पढ़ाई के अलावा हर काम किया था। नीचे का सारा पोर्शन घूम घाम कर देख लिया, बाहर बगीचे का चक्कर लगाया, नज़मा खातून के हाथों का बना मज़ेदार खाना खाया और माहौल की खामोशी का फ़ायदा उठाते हुए 2 अदद खूबसूरत नज़में कह डाली। शायरी के शौक के साथ साथ उसके अंदर यह सलाहियत भी मौजूद थी। शाम में बाबा के साथ घर जाते हुए बहुत खुश थी। वो पढ़ाई हुई आज? बाबा ने पूछा। जी बाबा। उसने होठों को दांतों से तले दबाया। चलो अच्छा हुआ बेचारी सफिया, खाला तो हमारे लिए रहमत का फरिश्ता साबित हुई है। जी बाबा। इस बार उसने जोर से सर हिलाया। बाबा ड्राइविंग पर ध्यान दे रहे थे और वह अगले दिन का सोच सोचकर जोश में आने लगी। टीनेजर का जादू सर चढ़कर बोल रहा था। अगले दिन वह पूरे एहतमाम के साथ तैयार होकर नवाब हाउस पहुंची। नज़मा खातून इस कदर खुश होकर मिली कि वह उनकी मोहब्बत पर शर्मिंदा हो गई। बेटा, अब आप पढ़ाई करें, मैं ज़रा किचन देख लूँ। खूब मज़ेदार मालेर का जूस पिलाने के बाद वह उससे बोली। आंटी, यहाँ कोई स्टडी टेबल नहीं है। मेरा मतलब है मुझे आज ज़रा कुछ डायग्राम्स की प्रैक्टिस करनी है। टेबल से ज़रा आसानी हो जाती है। फिर झिझकते हुए बोली। अरे बेटा, टेबल क्या, यहाँ तो पूरा का पूरा स्टडी रूम मौजूद है। खूब बड़ा सा, हज़ारों की तादाद में से किताबें मौजूद हैं। उन्होंने शान से कहा। स्टडी रूम? किताबें कहाँ? पढ़ने के जुनून की हद तक शौकीन नेहा के मुंह में पानी आ गया। ऊपर वाली मंजिल पर चली जाएं। पहला कमरा शहरयार मियाँ का है, उसी के साथ स्टडी है। यह सब उन्हीं का तो शौक है। जब घर में होते हैं तो वह होते हैं और उनकी किताबें होती हैं। आप चली जाएं, वहाँ पर टेबल भी मिल जाएगी। नज़मा खातून हाथ से सीढ़ी की तरफ इशारा करती हुई आगे बढ़ गई और वह फौरन कई सीढ़ियाँ फलांगती ऊपर पहुँच गई। बताया हुआ कमरा सामने था। दरवाज़ा खोला तो जैसे वंडरलैंड में दाखिल हो गई हो। लंबा चौड़ा कमरा और अलग अलग शेल्फ में किताबें ही किताबें सलीके से रखी हुई थी। वह दीवानों की तरह लपक लपक कर किताबें निकाल कर देखने लगी। अदब शायरी का एक शानदार कलेक्शन इस बात का सबूत था कि उनका मालिक बहुत ही शरीफ और अच्छी सोच का आदमी है। उसने थोड़ी ही देर में एक सरसरी सा जायजा ले डाला। वह सारी किताबें वह जो पढ़ना चाहती थी वहाँ मौजूद थी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कहाँ से शुरू करे। उसने साहबनामा से स्टार्ट किया। ये किताब मैं पढ़ना चाहती थी, अब नजर आई तो सब्र ना हो सका। पढ़ते पढ़ते उस वक्त चौकी जब नज़मा खातून खाने के लिए बुलाने आ गई। ओह, वक्त का पता ही नहीं चला। खाना खाने का उसका दिल बिल्कुल नहीं चाह रहा था। उन्होंने उसके लिए अच्छा खासा इंतजाम कर रखा था। वह जल्दी जल्दी खाना खाकर दोबारा ऊपर पहुंच गई। बायोलॉजी और केमिस्ट्री की किताबें उसके बैग में ही रह गई और उसने वह मोटी किताब अगले चंद घंटों में पूरी पढ़ डाली। 4:30 हो रहे थे। 5 बजने तक उसे अस्पताल पहुंचना था। नानू वापस आ जाती और वह अम्मा के साथ रहती। 7:30 बजे बाबा भी ऑफिस से आ जाते और 9 बजे तक तहमीना पुप्पो आ जाती तो वह और बाबा वापस आ जाते। लेकिन उसका फायदा क्या हुआ? 2 दिन तो यूं ही निकल गए। उसे शर्मिंदगी भी महसूस हुई। पढ़ाई तो न कल हुई थी न आज हुई थी।